ارے وہ تو آقا ہے دیکھ ان کے نواسے کا عالم دیکھ کٹا ہوا سر قرآن کی تلاوت میرا امام کر رہا ہے اور لوگ کہتے کہ جن کا نام امام حسین وہ پانی کے محتاج تھے میں کہتا ہوں نادان میرا امام پانی کا محتاج نہیں تھا اگر حسین اشارہ کر دیتا تو نہر فرات قدموں میں آ جاتا زور سے بولے زور سے بولے نہر فرات قدموں میں آ جاتا کسی شاعر نے نقشہ کھینچا آواز دے دے ساتھی کو سر نکل پڑے نہر فرات خیمے کے اندر نکل پڑے یہ بتا دیا قسم خدا کی حسین کو محتاج نہ سمجھنا مختار نبی کا نواسا ہے زور سے بولے اب ایک شیر اللہ اور رسول کا پیغام بچ گیا آقا نے جو دیا تھا وہ انعام بچ گیا نیزے پہ کہہ رہا تھا یہی سر حسین کا سر کٹ گیا تو کیا ہوا اسلام بچ گیا سر کٹ گیا تو کیا ہوا اسلام بچ گیا اللہ رسول کا پیغام بچ گیا آج بلا تاخیر چند اشعار کے لیے ثنا خان مصطفیٰ جناب محترم قاری اسلام صاحب تشریف لا رہے ہیں ذرا استقبال کریں نعرے تکبیر نعرے رسالت بھائی نعرے کا جواب دیجیے نعرے تکبیر مسلک اعلی حضرت عرس مدنی فیضان مدنی مذہب اسلام خواجہ کا ہندوستان خواجہ کا ہندوستان نعرے تکبیر نعرے رسالت تو نے کھولی ہے اس شہر میں شیشے کی دکان یہاں پتھر کے خریدار بہت ہیں کہ اس کے میں محمد پلا دے یہاں اس کے محمد کے طلبگار بہت ہیں